اللہ کے نبی سے محبت کی نشانی کیا ہے؟ ہمارے نبی محبت کے قابل کیسے نہ ہوں جن سے اللہ پیار کرتا ہے؟ والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. اس میں ایک تو ترجمہ ہے والضحى روشنی کی قسم، والليل اذا سجى جب رات چھا جائے اس کی قسم، ما ودعك ربك وما قلى آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا نہیں اور آپ کا رب آپ پہ ناراض نہیں. قلا ناراض، کاف نہیں ملایا، ما ودعك ربك وما قلا کا یہ ہونا چاہیے تھا لیکن وہاں کاف کو ہٹا دیا کہ ناراضگی کے لفظ کے ساتھ اپنے نبی کے نام کو نہیں جوڑا. یہ تو اللہ کا اعزاز اور اکرام ہے. امام رازی تفسیر کے کنگ ہیں، ان کے دو ترجمے بتاتا ہوں. والضحى میرے محبوب آپ کے روشن علم کی قسم، والليل اذا سجى آپ کی چادر کی قسم، کالی چادر کی قسم جس میں آپ اپنے گناہگاروں کو چھپا لیں گے. تیسرا ترجمہ، یہ امام رازی کی بات ہے اس لیے میں آرام سے کہہ رہا ہوں. والضحى یہ مجھے سب سے پسند ہے جو اب میں کہنے لگا ہوں. والضحى میرے محبوب آپ کے خوبصورت چہرے کی قسم، والليل اذا سجى آپ کی سیاہ زلفوں کی قسم، آپ کے سیاہ پھیلے ہوئے بالوں کی قسم، بھلا آپ کا رب آپ کو چھوڑ سکتا ہے؟ بھلا آپ کا رب آپ پہ ناراض ہو سکتا ہے؟ یہ ہرگز نہیں. علم یہ جد کا یہ ہاں، وللآخرت خیر لک من الاولا یہ دنیا جانے والی ہے، آخرت باقی ہے. آپ نے فرمایا انا سید ولد آدم یوم القیامہ ولا فخرا، قیامت کا دن دیکھو گے سرداری میرے ہاتھ میں ہوگی. لواء الحمد بیدی یوم القیامہ، قیامت کا دن دیکھو گے اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. انا خطیبہم اذا انصتوا لوگ خاموش ہوں گے میں بولوں گا. انا قائدہم اذا وفدوا لوگ چلیں گے میں لیڈ کروں گا. انا شافعہم اذا حبسوا قدم رک جائیں گے میں شفاعت کروں گا. انا مبشرہم اذا ایسوا گنا امید ہوں گے میں خوشخبریاں سناؤں گا. مفاتیح الجنت بجدی یوم القیامہ جنت کی چابی قیامت کے دن میرے ہاتھ میں ہوگی. یطوف علی الف خادم کانہم لؤلؤ مکنون چالی میرے گرد 1000 جنت کے خدام کھڑے ہوں گے میدان محشر میں. انی و امتی علی کوم من الارض قیامت کے دن میں اور میری امت ایک اونچے مقام پر کھڑے ہوں گے، باقی سب نیچے ہوں گے. میرے رب میرے رب کہہ رہا ہوں والا سوف یعطیک ربک فترضا، یہ آیت میرے نبی کی شان میں سب سے بلند ہے کہ میرا اللہ کہہ رہا ہے میرے محبوب میں آپ کو اتنا دینے والا ہوں کہ آپ کو بھی نہیں پتا جو میں نے آپ کے لیے آپ کی آنکھوں کی ٹھنگڈک کے لیے تیار کیا ہے. آپ جانتے نہیں میرے محبوب کہ آپ کا رب آپ کو کیا دینے والا ہے. پیچھے یہ صورت آئی کیوں؟ آپ پر وہی بند ہو گئی اور آپ اداس ہو گئے اور قریش مکہ کہنے لگے ودعہ ربہ وقلا، اس کا رب اس کو چھوڑ گیا، اس پہ ناراض ہو گیا. غیروں کی بات بری بھی بری لگتی ہے، اپنے کچھ کہہ دیں تو ایسا لگتا ہے جیسے خنجر لگ گیا. تو حضرت خدیجہ نے کہہ دیا یا رسول اللہ اللہ ناراض تو نہیں؟ بس یہ سننا تھا کہ آپ کا دل مٹھی میں آ گیا اور اسی وقت جبریل ہانپتے کانپتے آ گئے. والضحى اللہ اکبر. دیکھو مثلا
میں فوزان پہ ناراض ہو جاتا ہوں تو وہ مجھے آ کر میرے ایکسپریشن دیکھتا نہ کہتا ہے مولانا اللہ کی قسم میں آپ پہ ناراض نہیں ہوں مولانا اللہ کی قسم آپ کو شک پڑ گیا آپ کو یاد نہیں ہم نے آپ کو 2 سال پہلے بلوایا اس کے اگلے سال بھی بلایا ابھی بھی بلایا اور آپ کو اتنا پروٹوکول دیا بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں ٹھیک ہو گئی بات یہ فوزان سمجھ میں آ گئی بات اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میرے نبی مجھے قسم ہے دن اور رات کی مجھے قسم ہے تیرے علم اور تیری چادر کی مجھے قسم ہے تیرے چہرے تیرے خوبصورت بالوں کی میں نے تمہیں نہیں چھوڑا کیسے الم یجد کا یتیم من فآوا آپ کو یاد نہیں آپ یتیم تھے میں نے آپ کو ٹھکانہ دیا ووجدک ضالاً فہدا آپ کو یاد نہیں آپ کو یاد نہیں آپ میری تلاش میں تھے میں نے آپ کو اپنا آپ بتا دیا ووجدک عائلاً فأغنا آپ کو یاد نہیں کہ آپ بڑی تکلیف میں تھے اور کمی میں تھے تو میں نے خدیجہ سے آپ کی شادی کروا کے آپ کو مالدار بنا دیا اگلی صورت بھی اسی سے جڑی ہوئی ہے الم نشرح لك صدرك میں نے آپ کا سینہ کھولا بھلا میں ناراض ہو سکتا ہوں ووضعنا عنك وزرك میں نے آپ کے بوجھ ہٹائے بھلا میں ناراض ہو سکتا ہوں الذي انقض ظهرك وہ بوجھ جنہوں نے آپ کو دوہرا کر دیا تھا میں نے وہ بوجھ ہٹائے بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں ورفعنا لك ذكرك اور میں نے آپ کے نام کو بلند کر دیا بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں انا آتینا کل کوثر ہم نے آپ کو جنت کی چابی پکڑا دی بھلا میں آپ پہ ناراض ہو سکتا ہوں پھر آگے اللہ نے نصیحت کی فاما الیتیم فلا تقہر واما السائل فلا تنہر واما بنعمت ربک فحدث تو میرے محبوب آپ یتیم تھے کوئی یتیم آئے تو اب آپ نے اس کے ساتھ وہ کرنا جو میں نے کیا میرے محبوب آپ میری طلب میں تھے آپ سے کوئی ہدایت طلب کرنے والا آئے تو آپ نے وہ کرنا ہے جو میں نے کیا اور میرے محبوب میں نے آپ کو ایک مالدار گھرانے میں شادی کروائی تو آپ بھی اپنے رب کی نعمتوں کو لوگوں کو بیان کریں اور قرآن نے جتنی قسمیں اٹھائی ہیں ان میں یہ قسم سب سے خوبصورت ہے فلا وربک فلا وربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما اے میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم اب تھوڑا غور فرمائیں اللہ میرے نبی کا رب ہے اللہ ہم سب کا رب ہے اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں مجھے آپ کے رب کی قسم تو لگتا یوں ہے کہ قسم اٹھانے والا رب کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے فلا وربک مجھے آپ کے رب کی قسم یہ عربی میں جب محبت کی انتہا ہو تو یوں بات کی جاتی ہے یہ محبت کی انتہا جب اللہ پیار کرتا ہے تو ہم کیوں نہ کریں میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم لا یؤمنون اے آپ ٹورانٹو والوں کو بتا دیں حتی یحکموک فیما شجر بینہم جب تک آپ کی غلامی میں نہیں آئیں گے جب تک آپ کا عشق اور محبت نہیں ہوگا میں ان کے ایمان کو قبول نہیں کروں گا آپ